بسم الله الرحمن الرحيم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال الله تعالى فهل يضرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها معزز بھائیو اور شرکاء اجلاس پردہ نشین خواتین اسلام علامات قیامت اور عالم آخرت کے عنوان سے دروس کا جو سلسلہ ہر مہینے کی آخری جمعرات مسجد خلیل اللہ میں چلا کرتا ہے اس میں ایک لمبا وقفہ آ گیا تھا ماہ رمضان، پھر اس کے بعد ہماری کچھ مشغولیات، تقریباً 3-4 مہینوں کے وقفے کے بعد پھر سے ہم اس سلسلے کو شروع کر رہے ہیں۔ رمضان سے قبل جو دروس ہوئے تھے اس میں تقریباً قیامت کی جو علامات صغرا ہیں جنہیں چھوٹی نشانیاں کہا جاتا ہے ان میں سے اکثر کا تذکرہ ہو چکا ہے۔ آج اور شاید آئندہ ایک درس تو اس میں قیامت کی چھوٹی نشانیوں کا تذکرہ ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد قیامت کی بڑی نشانیاں، قیامت کی جو بڑی نشانیاں ہیں انشاءاللہ تعالی اس کا تذکرہ ہوگا، اور ان بڑی نشانیوں کے بعد عالم آخرت کے حوالے سے ہماری گفتگو ہوگی۔ قیامت کی چھوٹی نشانیاں جن کا تذکرہ باقی رہ گیا ہے ان میں سے 4 نشانیوں کا تذکرہ میں آج کے درس میں آپ کے سامنے کروں گا۔ چنانچہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ قیامت سے پہلے دنیا میں جو عجیب و غریب باتیں ہوں گی ان میں سے آپ نے فرمایا کہ درندے انسانوں سے بات کریں گے، درندے انسانوں سے بات کریں گے۔ یہ حدیث مسند احمد کی ہے، اور اس حدیث کے راوی ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى تكلم السباع الانس، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ درندے انسانوں سے بات کرنے نہ لگ جائیں، بلکہ احادیث میں آگے یہ بھی آتا ہے کہ جمادات بولیں گے۔ جمادات جو چیزیں، لکڑی ہے مثلا، پتھر ہے مثلا، ایسی چیزیں بولیں گی، بات کریں گی، انسان سے گفتگو کریں گی۔ یہ قیامت کی نشانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ دیکھیے موجودہ دور میں انسان بہت سارے جانوروں کو پالتا ہے، درندوں کو پالتا ہے، پرندوں کو پالتا ہے، اور پالتا ہے تو وہ پرندے، وہ جانور، وہ چوپائے انہیں باقاعدہ ٹریننگ دیتا ہے، بات چیت کیا، اس کی گفتگو سمجھنے کی، وہ ان کی گفتگو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اور اپنی بات انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے۔ جو لوگ پرندوں سے، جانوروں سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کے لیے کوئی انہونی بات نہیں ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ تو ہم سب دیکھتے ہی ہیں۔ آنے والی دنیا، آنے والے ایام بتائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان میں کہ درندے بات کریں گے اور کیا کیا حقائق مضمر ہیں، اور کن کن صورتوں میں یہ پیشن گوئی ظاہر ہونے والی ہے، یہ آنے والا مستقبل بتائے گا۔ حالانکہ ماضی میں کبھی کبھار معجزانہ طور پر ایسا ہوا ہے، ماضی میں، گزرے ہوئے زمانے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیکھو بخاری کی حدیث ہے، حوالہ بخاری کا ہے، حدیث ارشاد فرمائی کہ ایک مرتبہ ایک کسان جو اپنے بیل کو لے کے ہل جوت رہا تھا، اچانک بیل پہ چڑھ کے بیٹھ گیا، بیل کی سواری اس نے کر لی،
تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ بیل نے گفتگو کرتے ہوئے کہا لم نخلق لہذا وانما خلقنا للحرث، کہا کہ اللہ نے ہمیں اس لیے پیدا نہیں کیا ہے انسان کی سواری کے لیے، ہمیں تو اللہ نے ہل جوتنے کے لیے، کھیتی باڑی اور زراعت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ حدیث جب پیارے نبی نے سنائی تو لوگوں نے کہا سبحان اللہ بقرۃ تتکلم، کہا کہ سبحان اللہ گائے بول رہی تھی، بیل بات کر رہا تھا کیا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں نے تعجب کیا، ایسا نہیں کہ انکار کر رہے تھے، تعجب ہو رہا تھا لوگوں کو، تو پیارے نبی نے کہا کہ لوگوں مانو نہ مانو، اس حقیقت پہ میرا ابو بکر اور میرا عمر ایمان رکھتا ہے۔ تو ماضی میں کبھی کبھار اکا دکا بار ایسا ہوا ہے معجزانہ طور پر، لیکن پیارے نبی فرما رہے ہیں قیامت سے پہلے ایسا بہت ہونے والا ہے کہ درندے انسانوں سے بات کریں گے۔ اور قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک چیز جیسے تذکرہ آئے گا، دابۃ الارض، زمین سے ایک چوپائے کا ظہور جو انسانوں سے بات کرنے والا ہے۔ اسی طرح سے قیامت کی جو علامات صغرا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی کہ بارشیں ہوں مگر ان بارشوں کا کوئی فائدہ نہ ہو۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ بارش جب ہوتی ہے کسان خوش ہوتا ہے، اچھا زمین سیراب ہوگی، فصل سیراب ہوگی، پودے اگیں گے، اچھی فصل آئے گی، بارشوں سے کسان کو خوشی ہوتی ہے۔ لیکن قیامت سے پہلے کی بارشوں کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے، اور یہ حدیث بھی مسند احمد کی ہے جس کے راوی صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ عنہ ہے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى يمطر الناس مطرا عاما لا تنبت الارض شيئا، قیامت سے پہلے ایسا ہو کر رہے گا کہ بارشیں تو ہوں گی، لوگ سیراب تو ہوں گے، لیکن ان بارشوں کا فائدہ زمین کو نہیں ہوگا، اس پانی کو جذب کر کے زمین کو جو نباتات اگانے چاہیے، جو پودے اگانے چاہیے، زمین کسی وجہ سے اس قابل نہیں رہے گی کہ بارش ہو کر بھی زمین پودے اگانے کے قابل نہیں رہے گی۔ یہ سب بڑی حقیقتیں ہیں جن کی طرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حدیثوں میں اشارہ کیا ہے، اور اس کی بہت ساری صورتیں ہم دیکھ بھی رہے ہیں۔ اسی طرح قیامت کی ایک نشانی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتائی کہ جسے ظہور قلم سے تعبیر فرمایا، یعنی جس دوسرے الفاظ میں اگر کہیں قلم کی حکمرانی کا دور آئے گا، قلم کے غلبے کا دور آئے گا، اور یہ حدیث بھی مسند احمد کی حدیث ہے اور اس کے راوی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہیں۔ اس حدیث میں کئی نشانیوں کا بیان ہے، ان بین یدی الساعہ کہہ کر قیامت سے پہلے ایسا ہونے والا، ایسا ہونے والا، ایسا ہونے والا، اس میں سے فرمایا وظہور القلم، آپ نے فرمایا قلم کا ظاہر ہونا یہ بھی قیامت کی نشانی ہے۔ کیا مطلب ہے؟ دیکھو اسلام جس زمانے میں آیا نا، اس دور میں، اس سے پہلے والے دور میں لکھنے پڑھنے والے بہت کم، بلکہ ماضی قریب تک بھی، ماضی قریب تک بھی لکھنا جاننے والے، پڑھنا جاننے والے انسانوں میں بہت کم تھے۔ عربوں کے سلسلے میں تو کہا جاتا ہے کہ پورے عرب میں وہ لوگ جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے انگلیوں پہ گن سکتے تھے، صحابہ میں بھی لکھنا پڑھنا جاننے والے بہت کم تھے۔ اسی لیے کاتبی نے وحی، آسمان سے آنے والی وحی کو لکھنے والے صحابہ تھوڑے تھے، گنے چنے تھے، جو لکھنا جانتے تھے اور اچھی طرح جانتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کو کاتب وحی مقرر فرمایا۔ عام طور پہ انسان نہ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے، بہت ساروں کے پاس علم آیا تو کیسے آیا؟ صرف سن کر، سن کر آیا، پڑھ کر نہیں، اساتذہ کی مجلسوں میں بیٹھتے، سنتے اور سیکھتے۔ لیکن پیارے نبی نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایسا ہوگا، قلم کی حکمرانی کا دور آئے گا، یعنی انسانوں میں لکھنے پڑھنے کا بڑا رواج ہوگا، بڑا رواج ہوگا، بڑا رواج ہوگا، قلم کی حکمرانی کا دور، قلم کے غلبے کا دور۔ اور حضرات یہ جو تعبیر ہے، اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جامع کلمات عطا کیے تھے، جوامع الکلم،
یعنی آپ کی بات سننے کے لیے کہنے کے لیے مختصر ہوتی مگر مانو کے سمندر اس کے اندر ہوتے. ظہور القلم جو ہے نا بڑی جامع تعبیر ہے, اس میں موجودہ دور کی تمام ترقی آ گئیں, پرنٹنگ مشینز کی ایجاد, آج سے جو ہے 150-200 سال پہلے سب چیزیں نہیں تھیں, انسان نے جو ہے پرنٹنگ مشین ایجاد کی, اور پھر آج جو ہے کمپوزنگ ہے یہ بھی قلم ہے, زیراکس ہے یہ بھی قلم ہے, آج لکھنے پڑھنے کا رواج اتنا عام ہے, اتنا عام ہے کم سن بچہ جسے زمین پہ ٹھیک سے چلنا بھی نہیں آتا ہوگا, قلم میں جب ہاتھ میں جب قلم پکڑتا ہے اتنی اچھی رائٹنگ لکھتا ہے کہ بڑے بڑے لوگ جو ہے دیکھ کے دنگ رہ جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے معصوم بچے, اور وہ بھی ایک زبان نہیں کتنی زبانیں لکھنے والے, وہ انگلش بھی لکھتے ہیں, وہ اردو بھی لکھتے ہیں, وہ عربی بھی لکھتے ہیں, وہ کنڈا بھی لکھتے ہیں, اور معصوم بچوں کی بات. انسانوں میں لکھنے پڑھنے کا رواج اس قدر عام ہوا ہے, نہ لکھنے والے نہ پڑھنے والے اب بہت کہیں قلت میں ہو کر رہ گئے. معاملہ پہلے جو تھا اس کے برعکس ہو گیا, پہلے لکھنا پڑھنا جاننے والے کم اور نہ لکھنے والے بہت زیادہ, اب معاملہ اس کے برعکس, لکھنا پڑھنا جاننے والے زیادہ اور نہ جاننے والے کم. تو دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہور قلم سے, آپ دیکھو کتابیں, اللہ اکبر کتنی کتابیں چھپ رہی ہیں, کتنی کتابیں, کتنے میگزینز ہیں, روزینہ کے, ماہانہ, سیمائی, ششمائی, کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا. پرنٹنگ مشین کی ایجاد نے انسانوں میں لکھنے پڑھنے کا رواج عام کیا, اور کتابوں کی چھپائی, علم کی چھپائی, وہ کسی بھی طرح کا علم کیوں نہ ہو. تو یہ جو ترقی ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت علوم و فنون کے نام پہ, لسان نبوت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہور قلم کی اس ایک تعبیر کے اندر اس ساری ترقی کو سمو کے رکھ دیا ہے کہ قیامت سے پہلے قلم کی حکمرانی کا دور ہوگا. سمجھ میں آ رہی بات؟ اور ایک بات یاد رکھیے کہ کسی بھی چیز کا قیامت کی نشانی ہونا اس چیز کے شر ہونے کی دلیل نہیں, اس چیز کے بری ہونے کی دلیل نہیں. پیارے نبی نے جس چیز کو قیامت کی نشانی بتایا ہے, سچ ہے کہ اس میں سے اکثر چیزیں شر ہیں, اکثر چیزیں منفی پہلو رکھنے والی ہیں, اکثر چیزیں برائی کی حیثیت رکھنے والی ہے, لیکن قیامت کی نشانی کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی چیزوں کو بھی ذکر کیا ہے جو فی نفسی ہی خیر ہیں, فی نفسی ہی خیر ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ میری نبوت اور میرا نبی ہو کر آنا یہ بھی قیامت کی نشانی, اور اس سے بڑا خیر اور کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑی بھلائی اور کیا ہو سکتی ہے, پیارے نبی کی نبوت اور پیارے نبی کی بعثت سے بڑھ کر. تو اس طرح ظہور قلم, اس کے اندر بھی ایک طرح سے کہیے قلم کی حکمرانی کا دور, یہ خیر کی علامت ہے کہ انسانوں میں لکھنے پڑھنے کا رواج عام ہوگا, لکھنے پڑھنے کا سسٹم جو ہے عام ہوگا. اور حضرات آخری نشانی ہے آج کے درس کی, جو مسلم شریف کی روایت ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے, وہ یہ ہے کہ قیامت سے پہلے جھوٹ عام ہو جائے گا, اور خصوصیت کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے لوگ غلط سلط حدیثیں سنائیں گے, جھوٹی حدیثیں سنائیں گے, من گھڑت حدیثیں سنائیں گے, حدیثیں گھڑی جائیں گی, حدیثیں بنائی جائیں گی, پیارے نبی کی طرف منسوب کی جائیں گی. اور پیارے نبی نے فرمایا کہ یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے. کیا ہے حدیث؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون یأتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ. ہمارے زمانے کی تصویر ہے. پیارے نبی نے فرمایا کہ آخری زمانے میں ایسا ہونے والا ہے, قیامت سے پہلے ایسا ہونے والا ہے کہ جھوٹے لوگ, فریبی لوگ رونما ہوں گے, ظاہر ہوں گے, اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے علماء کی شکل میں آئیں گے. يَأْتُونَكُمْ مِنَ الْأَحَادِيثِ بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤكم,
اور حدیث رسول کے نام پہ تم کو ایسی ایسی باتیں سنائیں گے جو باتیں تمہارے باپ داداؤں نے کبھی نہیں سنی ہوگی, جو باتیں تم نے بھی آج سے پہلے جس دن تم سن رہے ہو اس دن سے پہلے کبھی تم نے سنی نہیں ہوگی اور تمہارے آبا و اجداد نے بھی نہیں سنی ہوگی. ایسی ایسی حدیثیں سنانے والے. کہا کہ فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ, آپ نے فرمایا بچاؤ اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے, بچاؤ اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے. لا يُظِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ, یہ تمہیں گمراہ نہ کر دے, یہ تمہیں فتنے میں نہ ڈال دے. یہ فتنہ تو سر چڑھ کے بول رہا ہے, یہ فتنہ سر چڑھ کے بول رہا ہے. بلکہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا, دیکھیے یہ بھی بڑی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ کچھ شیاطین کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سمندر میں قید کر کے رکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے یہ شیاطین سمندر سے رہائی پا لیں گے, سمندر کی اس قید سے باہر آ جائیں گے اور باہر آ کر لوگوں کے سامنے قرآن کے نام پہ غلط سلط چیزیں پڑھ کے سنائیں گے. صحیح حدیث ہے, دیکھو کیا کیا باتیں ہیں. اور آج آپ ہم دیکھ رہے ہیں یہ زمانہ, ہم گزر رہے ہیں اس دور سے, ہم گزر رہے ہیں ان حالات سے جہاں من گھڑت حدیثیں, ہم یہ نہیں کہتے بس اسٹانڈوں میں آپ کو سنائی دیتی ہیں, اس ممبر و محراب سے سنائی دیتی ہیں من گھڑت حدیثیں. اللہ اکبر, کیا بتائیں ہم آپ کو. ایسے ایسے نام اور ایسے ایسے علماء جن کے نام پہ جو ہے, جن کے نام خود سے دنیا آشنا ہے, غلط سلط حدیثیں. چند سال پہلے آپ میں سے بعض احباب جانتے ہوں گے, بنگلور کے ایک مشہور عالم نے اخبار میں لکھ دیا, نیوز پیپر میں, رمضان کے مہینے میں. کیا لکھا؟ کہا کہ حضرت عمر نے فرمایا, رمضان کے مہینے میں نیوز پیپر میں جو ہے, حضرت عمر نے فرمایا کہ جو 20 رکعت تراوی کا منکر ہے وہ منکر حدیث ہے. سمجھ آ رہی بات؟ حضرت عمر نے فرمایا جو 20 رکعت تراوی کا منکر ہے وہ منکر حدیث ہے. اخبار میں آیا تو ہم نے جواب لکھا اس کا, اس پورے مضمون کا, اور کچھ غلط اور ساری باتیں تھیں اس کے اندر, تو ہم نے اس پہ گرفت کرتے ہوئے ایک مضمون لکھا اور اس مضمون میں کئی سوالات مولانا سے کیے. اس میں سے ایک کہ آپ نے حضرت عمر کے حوالے سے جو حدیث لکھی ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ جو 20 رکعت تراوی کا منکر ہے وہ منکر حدیث ہے, ہم نے کہا کہ یہ صحیح ہے یا ضعیف ہے, یہ ثابت کرو. یہ نہیں پوچھا ہم نے, ہم نے مولانا سے یہ سوال کیا کہ دنیا میں حدیث کی جتنی کتابیں ہیں صرف کسی کتاب کا حوالہ دے دو کہ یہ کس کتاب میں موجود ہے, ریفرنس دے دو بس ہم کو, وہ ضعیف بھی ہو کوئی بات نہیں, صرف ریفرنس دے دو کہ دنیا میں حدیث کی جو کتابیں موجود ہیں تو کس کتاب کے اندر آپ کو یہ روایت ملی ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ جو 20 رکعت تراوی کا منکر ہے منکر حدیث ہے. کوئی جواب نہیں, کوئی جواب نہیں. کیا ہے یہ؟ کون ہے یہ؟ ایک بڑے عالم, شہر بنگلور کی ایک عوام, بلکہ بڑے عوام, مسلم عوام کی بڑی تعداد ان کے پیچھے. سمجھ آ رہی بات؟ ایسا نہیں کہ وہ ہمارا جواب ان کی نظر سے نہیں گزرا, گزرا بھی, پڑھے بھی, لوگ جا کر ان سے پوچھے بھی ڈائریکٹ, کوئی جواب نہیں. سمجھ رہی, سمجھ والی بات میرے بھائی؟ غلط سلط حدیثیں منسوب کرنا. رمضان آتا ہے تو آج کل جو ہے 2-4 رمضان سے, میں یہ بتا رہا ہوں کہ بغیر احتیاط کے, بغیر تحقیق کے کیسے لوگ پیارے نبی کی طرف ایسی ویسی باتیں منسوب کر رہے ہیں. رمضان آتا ہے تو ایک SMS بڑا پھیلتا ہے, روزے کی فضیلت. کہا کیا ہے فضیلت؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر کے, کہا کہ جس وقت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل ہوا, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے بات کی, گفتگو کی, تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ پروردگارا مجھے آپ کا اتنا تقرب حاصل ہوا, اللہ اکبر, کہ آپ سے ہم کلام ہونے کا شرف مجھے حاصل ہوا, آپ سے گفتگو کرنے کا شرف اور اعزاز مجھے حاصل ہوا. پروردگارا کیا آپ کا کوئی بندہ ایسا بھی ہے کہ جس کو مجھ سے زیادہ آپ کا تقرب حاصل ہونے والا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہاں موسیٰ, ہاں.
एक उम्मत आने वाली है जिसे उम्मत मोहम्मदिया कहा जाएगा। इस उम्मत के लोग मेरे हुक्म से रोज़ा रखेंगे, सुबह से शाम तक भूखे रहेंगे, प्यासे रहेंगे, और जब इफ्तार का वक्त होगा शाम को, भूखे प्यासे जब वो इफ्तार करने से पहले दुआ करने के लिए हाथ उठाएंगे, भूख और प्यास के आलम में मुझसे मांग रहे होंगे, तो वो उस वक्त मुझसे इतने करीब होंगे मूसा कि वो तुम्हारे तकर्रुब से भी ज्यादा उनका तकर्रुब होगा। समझ आ रही बात? अब लोग इसको जो है रोजेदार की फजीलत, रोजे की फजीलत, जरा सा इल्म रखने वाला भी इसको सुन के कहेगा ये हदीस हो सकती है क्या? यानी इस उम्मत का आम रोजेदार मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा अफजल हो गया। हाँ, नऊज़ बिल्लाह कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का जो कुर्ब हासिल हुआ ना, इस उम्मत का आम रोजेदार रोजा रखने की वजह से अल्लाह ताला का उससे ज्यादा तकर्रुब उसे हासिल हो जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम जितना करीब हुए उससे ज्यादा करीब होने का एहसास मिल जाएगा। जरा सा इल्म इंसान के पास हो तो समझ सकता है, ऐसी हदीसें लोग फैलाते हैं। तो देखो, प्यारे नबी ने जो बात इरशाद फरमाई कि कियामत से पहले झूठ आम होगा और हदीसों के नाम पर झूठ बोला जाएगा, प्यारे नबी की तरफ गलत सलत बातें मंसूब की जाएंगी, और आज वो दौर हम देख रहे हैं, वो जमाना हम देख रहे हैं। न्यूज़पेपर उठा लो, न्यूज़पेपर में जो दीनी सफ़ा होता है ना, कोई भी न्यूज़पेपर, दुनिया का कोई भी न्यूज़पेपर, खुसूसन हमारे मुल्क में जो छपते हैं न्यूज़पेपर, वो जो जो कोई मुसलमान छापता हो, उसमें जो दीनी सफ़ा होता है, कोई दिन और दीनी सफ़े में आने वाले मजामीन मौजू और मनगढ़ंत किस्सों से और मौजू मनगढ़ंत हदीसों से खाली नहीं होते। तो ये सब फितने हैं, क़ियामत की अलामतें हैं, क़ियामत की निशानियां हैं, जिनकी पेशिनगोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले कर गए और आज हम वो सब मनाजिर देख रहे हैं। तो मेरे भाई, ज़रूरत है जज्बाए तहक़ीक की, कि कोई भी बात जो प्यारे नबी की तरफ मंसूब करके बयान की जाती है, बयान करने वाला भी पहले तहकीक करे और सुनने वाला भी दूसरों को सुनाने से पहले तहकीक करे कि मोतबर जबान से सुन रहे हैं कि नहीं, मोतबर आलिम से सुन रहे हैं कि नहीं। ऐसा नहीं कि हर कसो नाकस जो भी काल रसूलुल्लाह बोले आप उसे हदीस समझ के जो है फॉरवर्ड करने लग जाएं, व्हाट्सएप पे आपको SMS आते हैं और बगैर तहकीक के फॉरवर्ड कर देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। SMS अगर खासकर हदीसों पर मुश्तमिल है, चेक कर लो उसका रेफरेंस सही है क्या, हदीस चेक करने के बाद उसको फॉरवर्ड करो, वरना क्या हो जाएगा, झूठ को फैलाने वालों में हम शुमार हो जाएंगे। और प्यारे नबी की तरफ मंसूब करके झूठी बात कहना, झूठी हदीसें बयान करना, झूठ वैसे भी कबीरा गुनाह है, लेकिन प्यारे नबी के हवाले से ऐसी झूठी बात कही जाए तो ये कबीरा गुनाहों में भी बड़ा कबीरा गुनाह है। रब्बुल आलमीन हम सबको इन फितनों से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। बकिया बाक़ी गुफ्तगू हम इंशाअल्लाह अपने आने वाले दुरूस में करेंगे। रब्बुल आलमीन हम सबको, आप सबको क़ियामत की निशानियों में जो शर का पहलू है, उस पहलू से हमारी, आपकी और हमारी आने वाली नस्लों की हिफाजत फरमाए, आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।